जी अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं 7 ऐसी वजूहात जिनकी वजह से हम कह सकते हैं कि आज़रबाईजान में अगर आप घर लेते हैं तो वो बहुत अच्छी बात है अपार्टमेंट की निस्बत। यानी कि 7 रीजंस व्हाई स्मॉल विलास या हाउसेस आर मच बेटर देन अपार्टमेंट्स। तो ये 7 वजूहात जो हैं हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। सबसे पहली बात ये है कि अगर आप अपार्टमेंट लेते हैं आज़रबाईजान में तो उसमें जो पूरे साल के अंदर कैपिटल गेन होता है यानी मुनाफा होता है वो 7 से 8% तक एक्सपेक्टेड है। जबकि अगर आप घर लेते हैं या स्मॉल विला लेते हैं तो उसमें लैंड की प्राइसेस जो है बड़ी तेजी से ग्रो कर रही हैं, मटेरियल प्राइसेस और लेबर। तो इस वजह से अगर हम देखते हैं तो जो घर है उसका 25 से 30% और सम एरियाज में 40% तक एनुअल ग्रोथ रेट है। तो आपने फर्ज करें $1 लाख लगाया अपार्टमेंट में और $1 लाख लगाया घर में, तो घर में तो वो ऑलमोस्ट 3 सालों में डबल हो जाएगा, जबकि अपार्टमेंट में वो 8 से 9 साल ले जाएगा डबल होने में। तो इससे मुराद ये हुई कि विलाज या स्मॉल हाउसेस दे आर मच बेटर। अब दूसरी जो वजह है वजूहात में से है दूसरी जो वजह है वो सबसे अहम ये है कि घर जो है उसमें 4 कमरे होते हैं, मतलब बड़ा होता है, 100 स्क्वायर मीटर या इससे ज़्यादा का घर होता है। जबकि हम बात करते हैं अपार्टमेंट की तो इतने ही बजट में आपको जो अपार्टमेंट मिलता है वो 60 या 55 स्क्वायर मीटर का होता है। तो उसका रेंट आपको कम मिलता है, जबकि घर का जो रेंट है आपको ज़्यादा मिलता है। ये दूसरी सबसे अहम है। जबकि तीसरा सबसे अहम पॉइंट ये है कि घर जो है, फॉर एग्जांपल आपके पास ये घर है तो आप इसके ऊपर एक और स्टोरी जो है वो बिल्डअप कर सकते हैं और उसके बाद उसके ऊपर भी एक और कर सकते हैं। तो इसको आप 3 स्टोरी तक बिल्डअप कर सकते हैं घर को। और हर एक फ्लोर का यानी फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और थर्ड फ्लोर, तीनों फ्लोर का आप अलहदा अलहदा डॉक्यूमेंट ले सकते हैं। और अगर आपके फर्ज करें कि 3 बच्चे हैं या 2 बच्चे हैं तो एक आप अपने नाम और दूसरा बच्चे के नाम और तीसरे बच्चे के नाम, इस तरह से आप ट्रांसफर करके तीनों की प्रॉपर्टी रेजिडेंस ले सकते हैं। तो घर में ये सहूलत है, लेकिन अपार्टमेंट में तो आप बिल्डअप नहीं कर सकते, यानी एक ईंट भी इधर से उधर नहीं लगा सकते। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जो स्मॉल विलाज हैं, अगर हम बात करें पाकिस्तानी लिविंग स्टाइल की या इसी तरह से इंडियन लिविंग स्टाइल की, तो जो विलाज हैं वो इंडिपेंडेंट लिविंग होती है। उसमें आप जैसे मर्जी रह रहे हैं, शोर शराबा कर रहे हैं, अपने कबाब बना रहे हैं, मुख्तलिफ आप इंजॉय कर रहे हैं तो कोई इशू नहीं होता, बच्चे शोर भी कर रहे हों। लेकिन अपार्टमेंट्स में जो है, क्योंकि दीवारें साथ साथ होती हैं तो हमसाए जो है वो डिस्टर्ब होते हैं, तो हमसाए पुलिस बुला लेते हैं। उसके साथ साथ ये है कि हम लोग जो है वो स्पाइसी खाने खाते हैं, तो जब मिर्चें वगैरह जो है उसको तड़का लगाया जाता है हमारे यहाँ देसी तरीके से जब पकाते हैं लोग तो उसकी स्मेल पूरे अपार्टमेंट में फैल जाती है। तो इसी वजह से अपार्टमेंट बिल्डिंग्स में पाकिस्तानी और इंडियंस को मोस्टली रेंट भी नहीं देते और घर भी नहीं देते, क्योंकि वो पूरा अपार्टमेंट जो बिल्डिंग है वो डिस्टर्ब हो जाती है। लिहाजा जो अपार्टमेंट का लिविंग है वो हमें सूट नहीं करता एज पर आवर कल्चर और जो नॉर्म्स है हमारी और खाने के जो स्टाइल हैं, इस वजह से। तो घर में आप इंडिपेंडेंट होते हो, आप अपनी जैसे मर्जी कुकिंग करें, वो सराउंडिंग एरियाज में आप लोगों को डिस्टर्ब नहीं करती। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि जो पांचवा अहम पॉइंट है कि घर जो है वो एक इंडिपेंडेंट लिविंग है। आप बाकी हमसायों से इंडिपेंडेंट रह रहे हैं, आपकी आज़ादी है, आप जिस तरह से चाहें। लेकिन अपार्टमेंट में जो है वो डिपेंडेंट होते हैं आप दूसरों के ऊपर। अब डिपेंडेंट की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आप ये देख लें कि अल्लाह ना करे कि अगर किसी किस्म का फायर इंसिडेंट हो जाता है तो ऐसी सूरत में हमने देखा कि पूरी की पूरी बिल्डिंग जल जाती है। यानी एक बंदे की गलती की वजह से जिनकी गलती नहीं भी होती उनको सजा मिलती है। तो इस वजह से क्या होता है कि अपार्टमेंट्स में जो सिक्योरिटी सिस्टम भी बहुत अच्छे रखे जाते हैं, और अगर कोई सिक्योरिटी सिस्टम मतलब फॉर एग्जांपल फेलियर होता है तो उससे कलेक्टिव लॉस होता है। तो इस वजह से हम ये कहते हैं कि अपार्टमेंट बहुत बेहतर नहीं है लिविंग के लिए, लेकिन मजबूरन अगर आपको रहना पड़ता है फॉर शॉर्ट टर्म तो वो आप रहते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें
تو جو اپارٹمنٹ ہیں ان کے منتھلی یعنی پوری بلڈنگ کی ایک مینٹننس کاسٹ ہوتی ہے، جس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پر جو آپ کوڑا کرکٹ پھینکتے ہیں اس کے بھی علیحدہ سے پیسے دینے ہوتے ہیں، اس کے بعد سیکیورٹی کا جو نظام ہے اس کے بھی علیحدہ سے پیسے دینے ہیں، اس کے بعد ہیٹنگ سسٹم جو ہوتا ہے اس کے بھی آپ نے چارجز دینے ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ یہ سارا جو کلیکٹیو مینٹننس ہوتی رہتی ہے، مثلا لفٹیں ہے یہ وہ سارا، تو اس کے مینٹننس چارجز کے نام پر آپ کو ہر مہینے 150 سے 200 منات آپ کو پے کرنا پڑتا ہے۔ تو فرض کریں کہ آپ اپارٹمنٹ کے مالک ہیں اور اس کے باوجود بھی 200 منات ہر مہینے پے کر رہے ہیں، تو آپ کو ایک طرح کا رینٹ ہی دینا پڑ رہا ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں جو یہ بہت سے لوگوں کے لیے ایک سر درد بن جاتا ہے کہ وہ ساری زندگی وہ مینٹننس چارجز بھی دے رہے ہوتے ہیں، جبکہ اگر آپ گھر میں رہ رہے ہیں تو آپ کا گھر انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، آپ کو کسی کو کسی قسم کے مینٹننس چارجز نہیں دینے ہوتے، اور یہ ایک بہت بڑا ایڈڈ بینیفٹ ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں کہ اللہ نہ کرے اگر کسی قسم کا کوئی نیچرل ڈیزاسٹر ہوتا ہے، مثلا جیسے ارتھ کوئک وغیرہ، تو ایسی صورت میں جو اپارٹمنٹس ہیں وہاں سے ایگزٹ کرنا اور یہ ساری چیزیں بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور بہت سے پرابلمز جو ہیں وہ کریٹ ہوتے ہیں، لیکن گھروں میں آپ آسانی سے اپنے گھر سے نکل کے باہر اپنے صحن میں آ سکتے ہیں۔ تو جو ریسنٹلی ٹرکی میں جس طرح سے زلزلہ آیا اور وہاں پر جو ہے لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے گھر ہوئے، اس وجہ سے ٹرکی اور آذربائیجان میں اپارٹمنٹ سے لوگ جو ہیں دور ہوتے گئے اور وہ ان کا رجحان گھروں کی طرف زیادہ ہوا۔ تو گھروں میں جو پراپرٹیز ہیں، جو اسمال ہاؤسز ہیں یا ولاز ہیں، ان کی بہت زیادہ پرائس بڑھی۔ تو ہم آپ کو یہ سجیسٹ کرتے ہیں، یہ جو 7 وجوہات ہیں، جب بھی آپ گھر یا اپارٹمنٹ لینے کا سوچ رہے ہوں تو تب آپ ان کو ریویو ضرور کریں ایز پر یور ریکوائرمنٹس۔ سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ولا میں جو آپ یا چھوٹے گھر میں جو آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں اس کے گروتھ کے چانسز جو ہیں 25 سے 40% تک ہے، جبکہ اپارٹمنٹ میں یہ 7 سے 8% ہے۔ دوسری اہم بات ہے کہ گھروں کے کرائے زیادہ آپ کو ملتے ہیں اگر آپ کرائے پہ دیں، تو جبکہ اپارٹمنٹ کا کم کرایہ ملے گا۔ تیسری اہم بات یہ ہے کہ یہ جو آپ گھر ہے اس کو 3 منزلہ تک بنا سکتے ہیں۔ آج آپ کے پاس کم بجٹ ہے، آپ سنگل سٹوری لیں، کل کو ڈبل اور پھر ٹرپل سٹوری بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم بات کرتے ہیں کہ گھر جو ہے، ہم پاکستانی یا انڈین لوگ زیادہ تر گھروں میں رہتے ہیں، تو ہمارے کلچر کے حساب سے یہ انڈیپینڈنٹ یونٹ ہوتا ہے، یہ ہمیں زیادہ سوٹ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو گھر ہے اس کے آپ کو کسی قسم کے مینٹننس کے چارجز نہیں دینا ہوتے۔ اپارٹمنٹ میں آپ کو یہ 200 منات تک ماہانہ مینٹننس چارجز دینے پڑتے ہیں، اور اسی طرح سے نیچرل یعنی قدرتی کسی بھی آفت کی وجہ سے اگر آپ کو کہیں پر بھی ایگزٹ کرنا ہوتا ہے تو اپارٹمنٹ سے وہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو محفوظ رکھے۔ ہماری یہ ساری انفارمیشن پرووائڈ کرنے کا سب سے اہم مقصد یہ تھا کہ جو بھی انسان فیملی کے ساتھ مائگریٹ کرتا ہے، فیملی اس کے لیے سب سے اہم ہوتی ہے۔ تو ایک تو فیملی کے لیے کمفرٹیبل لیونگ کے لیے چھوٹے گھر یا چھوٹے انڈیپینڈنٹ یونٹ جو ہے یا اسمال ولاز، یہ آئیڈیل ہے۔ دوسری بات یہ کہ ان میں جو انویسٹمنٹ ہے آپ کی اس کا گروتھ ریٹ بہت اچھا ہے۔ اگر آپ رینٹ کے لیے کر رہے ہیں یا کیپٹل گین کے لیے کر رہے ہیں تو دونوں صورتوں میں یہ بہت اچھا ہے۔ جو اپارٹمنٹ ہے اس میں نیگیٹو 3 باتیں بہت اہم ہے۔ سب سے اہم بات کہ اینول گروتھ ریٹ اس کا کم ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ ہر مہینے جو آپ کو اس کا مینٹننس چارجز پے کرنا ہے 200 منات یا اس سے زیادہ، یہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا کرایہ بھی کم ملتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل رہی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو میں ایٹ دا اینڈ میں آپ کو ایک اور اہم میسج دینا چاہوں گا کہ ریئل مینٹور کے نام سے آپ کو پتہ ہے ہمارا پلیٹ فارم فراڈ اور سکیم کے خلاف مارج وجود میں آیا، اور ہم نے ہمیشہ جینوئن انفارمیشن دینے کی کوشش کی ہے۔ بہت سے لوگ آپ سے مختلف نمبر سے رابطہ کر کے انویسٹمنٹس یا پیمنٹس کی ڈیمانڈ کر سکتے ہیں۔ میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ میرے جو نمبرز میں نے یوٹیوب پہ اپنے چینل کے اوپر دیے ہوئے ہیں، ان نمبرز کے علاوہ اگر کوئی بھی بندہ آپ سے رابطہ کرتا ہے تو آپ کائنڈلی کسی بھی قسم کی پیمنٹ نہ کریں۔ اور دوسری بات کہ آج کل اس طرح کے بھی سافٹ ویئر آ گیا ہے جس سے وہ نمبرز جو ہوتے ہیں وہ بھی کاپی کیے جا سکتے ہیں، نمبر پیچھے جو ہے اور ہوتا ہے اور آگے وہی نمبر شو ہو رہا ہوتا ہے۔ تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جب تک علی اکبر یعنی مجھ سے آپ کی بات نہ ہو جائے اور میں آپ کو یہ نہ کہوں کہ آپ یہ پیمنٹ کر دیں، تب تک کائنڈلی آپ نے پیمنٹ نہیں کرنی۔ میری آپ سے
ایک کہہ لیں کہ برادرانہ ریکویسٹ ہے، دوستانہ ریکویسٹ ہے. آپ کے پیار کا، اعتماد کا بہت شکریہ، لیکن ہم آپ کا نقصان کسی صورت نہیں چاہتے. لہٰذا میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ پوری دنیا سے کہیں سے بھی آپ سے کوئی بندہ رابطہ کرتا ہے کہ میں ریئل مینٹور کا نمائندہ ہوں یا ریئل مینٹور گروپ سے ہوں، آپ ہمارے ساتھ انویسٹمنٹ کریں یا ہمیں اماؤنٹ بھیجیں، تو آپ نے کائنڈلی نہیں بھیجنی جب تک ہماری کمپنی کی طرف سے، میری طرف سے آپ کو اسپیشلی کنفرمیشن نہیں آتی. آپ سب کا بہت شکریہ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.